आदाब नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ 924। हर साल की तरह इस साल भी मदरसा अशरफुल उलूम सिम्मल ग्राम में हुज्जाज कराम के एजाज़ में इस्तकबालिया व दवाइया मजलिस का इनकाद किया गया। इस मौके पर काफ़ी तादाद में मुकामी लोग मौजूद थे। आइए तफसील रिपोर्ट के लिए आपको सिम्मल ग्राम के अशरफुल उलूम में लेके चलता हूँ। सर, तर्जुमे उल्टी में किस प्रोग्राम के सिलसिले में आपका आना होगा? इस वक्त हुज्जाज इकराम के इस्तकबालिया का एक प्रोग्राम मदरसा अशरफुल उलूम सिमल ग्राम कुल्टी की तरफ से इस महल्ले में सिमल ग्राम के मस्जिद में रखा गया है और उसी प्रोग्राम में शिरकत के गर्ज से हाज़िरी हुई है। ये प्रोग्राम हर साल ये लोग करते हैं और इस मदरसा अशरफुल उलूम सिमल ग्राम कुल्टी ही की जानिब से हुआ करता है और अल्हम्दुलिल्लाह हर साल ही हमारी हाज़िरी होती है। इस साल भी उसी एतबार से हाज़िरी हुई है। मदरसा में आप आए, अपने मदरसे को देखें, बच्चों से मिलें, क्या महसूस कर रहे हैं? हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह इस मदरसे को तो ये बहुत पुराना मदरसा है और वो ज़माने से चल रहा है। बीच में इस मदरसे का निज़ाम किसी वजह कर रुक गया था और तालीमी एतबार से ये बंद हो चुका था। मुफ्ती मुज़फ़्फ़र इकबाल साहब जो इस वक्त मोहतमीम हैं, इनके आने के बाद इस मदरसे का नशत सानिया हुआ है, यानी दोबारा इसको आगाज़ किया गया है और जो मौजूदा इंतज़ामिया कमेटी है इसके, वो अरकान भी बहुत मुखलिस मिले हैं मुफ्ती साहब को और ये लोग सब मिल जुल करके बड़ी मुखलसाना अंदाज़ में इस इदारे की तरक्की के लिए फ़िक्रमंद हैं और रोज़ बरोज़ ये इदारा तालीमी एतबार से भी तरक्की कर रहा है। और हमने तलबा से मेरी मुलाकात होती रहती है, असातिज़ा से मुलाकात होती है, बेहतर नज़्म व ज़ब्त देखा है, तरबियत तलबा की अच्छी देखी है और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह मौजूदा हालात और मौजूदा ज़माने को देखते हुए मज़ीद असातिज़ा मेहनत करके तलबा के अंदर तालीमी भी और अखलाक़ी भी और तरबियती अंदाज से इसमें निखार पैदा करेंगे और बेहतर तरबियत करेंगे। आप हज के प्रोग्राम आए हुए हैं, जो लोग इन साल हज की सादत पा चुके हैं, उनके लिए क्या पैगाम है कि अपने हज के ताल्लुक? देखिए, हुज्जाज इकराम के लिए पैगाम क्या है, अल्लाह ताला ने बहुत बड़ा इनाम से उनको नवाजा है। अब उनको चाहिए कि पहले वाली जो ज़िंदगी थी, अगर उसमें कहीं कोई कमी कोताही और अल्लाह की इताअत और फरमाबरदारी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में उनसे कुछ कोताहियाँ हुई हैं, तो अब उन कोताहियों को वो दूर कर लें और पहले की ज़िंदगी से बेहतर ज़िंदगी अब गुजारें, ताकि ये आए कि भाई हज ने हमारी ज़िंदगी में तब्दीली पैदा कर दी है और अल्लाह ताला ने जिस इनाम से हमको नवाजा है उसका शुक्रिया भी ये है कि हम मोमिन मुकम्मल तौर पे अल्लाह के इताअत में, फरमाबरदारी में और प्यारे नबी की सुन्नत में अपनी ज़िंदगी गुजारें। माजी में भी यही तकाज़ा था मोमिनीन से, अब हम मोमिन के साथ साथ अल्लाह ने हाजी भी बना दिया है, तो अब इसका तक़द्दुस ये है या हज का शुक्रिया ये कह दें कि शुक्राना ये है कि अब तो और ज़्यादा बेहतर ज़िंदगी जो है हो जाए और मोमिनाना शान और शौकत में इजाफ़ा हो जाए। आपका नाम? मेरा नाम मोहम्मद सईद असद कासमी, मेरा ताल्लुक़ दारुल क़ज़ा इमारत शरिया आसनसोल से। जनाब, कुल्टी के साथ में आपका इस्तकबाल है, आपकी कुर्बानियों को हम लोगों ने देखा, आपकी गुफ्तगू को भी सुनी। माशाअल्लाह कौम को संवारने में और इसे निखारने में एक आप बहुत अहम किरदार अदा कर रहे हैं इन दिनों। आप जो मदरसा में यहाँ पर तशरीफ़ लाए, क्या महसूस किया? अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में मैं अक्सर व बेशतर हाज़िर हुआ करता हूँ। हज मुफ्ती साहब जब कभी आवाज़ लगाते हैं मैं हाज़िर हो जाता हूँ और जब से मैंने देखना शुरू किया है, आना जाना शुरू किया है, तो मदरसा रूह व तरक्की है। दिन ब दिन मदरसे में तलबा का भी इजाफ़ा, तालीम भी माशाअल्लाह अच्छी है और उम्मीद की जाती है कि इंशाअल्लाह ताला मदरसा तरक्की करेगा। और यहाँ के जो अरकान हैं, जो खुद्दाम हैं, माशाअल्लाह बड़े मुखलिस मालूम होते हैं और बहुत मेहनत करते हैं और हुज्जाज कराम का इस्तकबालिया प्रोग्राम करते हैं। ये एक बहाना है, इसी बहाने इलाके के लोगों को जोड़ने की कोशिश करते हैं और कोई अच्छा पैगाम लोगों को देते हैं, लोगों को रुझान दीन की तरफ करने की कोशिश करते हैं और लोग बड़े मेहनती हैं। और मैं एक अच्छा तासुर यहाँ से लेकर जाता हूँ और मज़ीद भी अच्छी उम्मीद रखता हूँ। अल्लाह ताला और भी तरक्की अता फरमाए, यही मेरी दुआ है। इन दिनों जो मुल्क की जो सूरत हाल है, कहीं ना कहीं मस्जिद को भी हम लोग बिखरता हुआ दिखाई दे रहे हैं और लॉकडाउन के बाद मदरसा में भी हम लोग को इसके असर दिखाई दिया और अब तो ऐसा महसूस हो रहा है कि जो लोग मदरसा चला रहे हैं बड़ी मुश्किल से चला रहे हैं और मुहतमिम भी हमें मायूस दिखाई दे रहे हैं। इन मायूसी से भरने के लिए आपके पास क्या मशवरा है? देखिए, लॉकडाउन के बाद से जो असर पड़ा है, तो जिस तरह से मदारिस में पड़ा है उस तरह स्कूलों में भी पड़ा है। अब बहुत सारी तालीमी इदारों में पड़ा है और मदरसे की जहाँ तक बात है, ज़्यादातर गरीब तबके के ही बच्चे आते हैं। अब देखा कि बहुत दिनों तक जुमूद हो गया और मदारिस बंद होने लगे,
تو معاشی حالت بھی لوگوں کی عام طور پر مدرسے میں پڑھنے والے کی کمزور ہوتی ہے، تو اپنا کام وام دیکھنے لگے، کوئی گجرات چلے گئے کام کرنے، کوئی فیکٹری میں کام کرنے لگے، پھر دوبارہ وہ سنبھل نہیں سکے کہ مدرسے میں پڑھیں گے۔ لیکن بہرحال یہ ہمیں محنت کرنے کی ضرورت ہے، اور گارجین لوگوں کا مزاج بھی ہموار کرنے کی ضرورت ہے کہ دینی تعلیم اور دینی تربیت چونکہ فرض ہے، اس لیے لوگوں کو جا کر کے اور اس کو سمجھانا پڑے گا۔ حالات جیسے بھی ہوں، حالات اس سے بھی خراب آئے ہیں ملک میں یا پوری دنیا میں، لیکن اللہ والے سب دین پر قائم رہے ہیں، اور یہ دین قیامت تک اسی طرح قائم رہے گا، اور اس کے ماننے والے بھی قیامت اللہ نے ذمہ داری لی ہے۔ حالات کچھ دنوں کے لیے وہ بدلے ہیں، اس سے ہمیں کبھی بھی مایوسی کا شکار نہیں ہونا ہے، کبھی ہم کو مایوس نہیں ہونا ہے، اور انشاءاللہ پہلے سے بھی حالات درست ہوں گے۔ یہ چند دن کی بات ہے، ہم ہمت رکھتے ہیں، حوصلہ رکھتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہمارے مدارس پہلے سے زیادہ اچھے چمکیں گے، پھر علماء پیدا ہوں گے، حفاظ پیدا ہوں گے، اور معاون بھی اسی طرح پیدا ہوں گے۔ ابھی ہمارا حوصلہ ٹوٹا نہیں ہے، ہمارا حوصلہ بلند ہے۔ حالات اگر آتے ہیں تو ہم حالات کا جم کے مقابلہ کرتے ہیں، اور پائے استقامت میں کبھی الحمدللہ تزلزل نہیں آئے گا۔ جناب آپ کو بہت بہت مبارک جس دیہات میں آپ کی حاضری ہوئی ہے۔ اس بار حج کے تعلق سے بتائیے کہ کیا سے آپ کے سفر تھے اور کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا؟ حج کا سفر یہ اصل میں ضیوف الرحمان اسے کہتے ہیں کہ رحمان کے مہمان ہم ہوتے ہیں۔ اللہ کے مہمان کا شرف حاصل ہونا ہی یہ بہت بڑی بات ہے، اور الحمدللہ بہت عافیت کے ساتھ حج کا سفر تمام حجاج کرام نے ادا کیا۔ حج کی ترتیب اور نظام بہت عمدہ ہوا کرتا ہے، وہ سعودی گورنمنٹ کی طرف سے بھی اور انڈین گورنمنٹ کی طرف سے بھی، اور وہ تمام عمدگی کو ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں، خاص کر کے سعودی گورنمنٹ کو۔ انتظامات میں ہوا یہ کرتا ہے کہ ان کی اپنی ترتیب ہوتی ہے جس نظام کی، اس ترتیب سے ہم ناواقف ہوتے ہیں یا ہمیں یاد نہیں ہوتا تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں۔ رہنے سہنے کے تعلق سے ہو یا کھانے پینے کے اشیاء کے تعلق سے ہو، سارا نظام مستحکم ہوتا، سواری کا بھی قبل از وقت ہم انتظار کرتے ہیں تو اس میں دقت ہوتی ہے۔ بعض مرتبہ ہمارے گھر میں کھانے کا جو وقت متعین ہے، اس کھانے کا وقت سے کچھ زیادہ وقت میں ہمیں کھانا ملتا ہے، چونکہ لاکھوں لاکھ افراد ہیں، ان میں ڈسٹریبیوشن میں ٹائم لگتا ہے، تو اس سے حجاج کرام چڑچڑاپن کرنے لگتے ہیں۔ ایسا کسی کو نہیں ہوتا کہ حاجی صاحب کو کھانا نہیں ملا ہو یا پانی نہیں ملا ہو، دیر سویر ہوتا ہے۔ ہم گھر کا کام کچھ کرتے ہیں، ولیمہ اور تقریب، تو اس میں 700 افراد میں دقت ہوتی ہے، وہاں 40 لاکھ کے لوگوں کا انتظامات میں پریشانی تو ہوگی، دیر ہوگی۔ اس حج میں صبر کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے، صبر کریں گے تو انشاءاللہ سارا کام آسان لگے گا۔ میں بہت خوش ہوں اور مبارکبادی بھی پیش کرتا ہوں تمام منتظمین حجاج کرام کو کہ حج الحمدللہ 2023 بہت بہتر انداز میں اور بہت اچھے انداز میں انجام کو پہنچا۔ آج اس مدرسے میں آپ کی حاضری ہوئی، پروگرام کے ذات میں شرکت کی، کیسا محسوس؟ حجاج کرام کا استقبالیہ پروگرام ہمارے محترم جناب مولانا مفتی مظفر اقبال صاحب محتمم مدرسہ اشرف العلوم بہت مخلص قابل باصلاحیت عالم دین ہے۔ ہر سال استقبالیہ پروگرام حجاج کرام کا پابندی سے رکھتے ہیں، اور ان کا اعزاز و اکرام بھی، اکرامیہ بھی انہیں دیتے ہیں۔ ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ ہر سال کی طرح اس سال بھی انہوں نے پروگرام کیا، اور مجھ ناچیز کی صدارت میں چونکہ اس سال حج سے واپسی ہوئی انہوں نے رکھا۔ اللہ اس کا بہتر بدلہ دے۔ بہت اچھے انتظامات ہیں الحمدللہ، اچھی تعداد میں حجاج کرام تشریف بھی لائے ہیں۔ اس طرح کے استقبالیہ پروگرام سے حجاج کو حوصلہ ملتا ہے، اور وہ لوگ جو ابھی تک حج نہیں کیے ان کے اندر داعیہ پیدا ہوتا ہے۔ ہم تمام انتظامیہ کو اشرف العلوم کے مبارکبادی پیش کرتے ہیں، اور اپنے نیک خواہشات کا آج کے اس پروگرام سے اظہار کرتے ہیں۔ گزارش ہے کہ وہ اپنے طلباء کو، اپنے بچوں کو مدرسے میں زیادہ سے زیادہ داخل کریں، اور یہاں عربی کی تعلیم دیں، جس طرح سے انگریزی اسکولوں میں، بنگلہ میڈیم میں انگلش کی پڑھائی، اسی طرح سے وہ مدرسے میں بھی پڑھاویں، اور اپنے بچوں کو عالم فاضل اور دین کا علوم سکھاویں۔ اس سے انشاءاللہ ان کے گھروں کے اندر بھی برکت آئے گی، دین کا ماحول بنے گا، اور پھر علاقے کے اندر بھی دینی ماحول بنے گا۔ سر آج آپ لوگ یہاں پہ کیا پروگرام کر رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم لوگ کا جو یہاں پہ پروگرام کا انعقاد کیا گیا ہے، ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہمارے حجاج اکرام حج کرنے کے آنے کے بعد ان کے اکرام اور ان کے اہتمام میں ہم لوگ ایک پروگرام رکھتے ہیں، اور یہ پروگرام مدرسہ اشرف العلوم کی جانب سے اہتمام کیا جاتا ہے، اور اس پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے ہمارے جو مدرسہ کے شورا کمیٹی ہیں وہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں اور اس پروگرام کو کامیاب کرتے ہیں۔ سر مدرسہ کے ابھی کیا حالات ہیں اور مستقبل میں آپ اس کو کہاں دیکھنا چاہتے ہیں؟
مدرسے کا تعلیمی اعتبار سے بہت بہتر ہے، اس لیے کہ جو ہمارے معتمین صاحب ہیں مولانا غیاث الدین صاحب مدرس ہیں، یہ لوگ تعلیمی اعتبار سے بہت محنت کرتے ہیں اور یہاں سے ہر سال 1 سال 2 سال کے بعد میں حفاظ کرام تیار ہو کر کے جس کی دستار بندی ہم لوگ کرتے ہیں۔ تو دوسرے اعتبار سے جو اصل جو ہم لوگ دھیان جو دلانا چاہتے ہیں کہ مدرسے کی عمارت کی حالت بہت خستہ ہے۔ خستہ سے مراد یہ ہے کہ کبھی بھی اس کو ہم لوگ صرف مرمت کر کے کسی طرح سے چلا رہے ہیں مدرسے کو، لیکن میری گزارش یہ ہے کہ مدرسہ کو تعمیری اعتبار سے بنیادی طور پہ اس کو بالکل شہید کر کے، اس کو منظم کر کے اور نئے سرے سے اس مدرسے کی تعمیر کی جائے، اس عمارت کی تعمیر کی جائے۔ اس کے لیے میں ان حضرات تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں جن کے ذمے مدرسہ کا ڈپارٹمنٹ ہے، اور جو لوگ اس مدرسے کے لیے ذرا سا بھی فکر تھوڑا سا لے لیں تو انشاءاللہ اس مدرسے کی نئی عمارت ہو جائے گی۔ مدرسہ جو ہے ابھی ہم لوگوں کا مدرسہ اشرف العلوم مدرسہ اشرف العلوم بہت بہتر چل رہا ہے۔ پچھلے جب سے ہمارے مفتی صاحب آئے ہیں، مدرسے کی حالت، درس و تدریس اور مدرسے کا جو بھی نظام ہے وہ بہت اچھا چل رہا ہے۔